السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، بہت سارے بھائیوں نے سوالات میں ہم سے ایک سوال کیا کہ جو وقت سے پہلے بالوں کا سفید ہو جانا، اس کا کیا علاج ہے؟ اب یہ جو بال ہمارے وقت سے پہلے سفید ہو رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ ہمارا فطرت سے دور ہونا ہے۔ اب بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کہ جو بچے ہیں، جو 6 سال کے 7 سال کے 8 سال کے 10 سال کے 12 سال کے بچے ہیں، اب ان کے بال بھی سفید ہو رہے ہیں، تو وہ فطرت سے کیسے دور ہوئے؟ تو میرے بھائیوں، اس بات کو ہم اس حدیث سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں جس میں پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو بیماری ہے، یہ دو وجہ سے آتی ہے، یا انسان کے گناہوں کو معاف کرنے، یا اس کے درجات کو بلند کرنے۔ اب جو بیماری ہے وہ یا تو انسان کے گناہوں کو معاف کرنے آئی ہے، یا درجات کو بلند کرنے۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بیمار کے پاس جاتے تھے، آپ کہا کرتے تھے لا باسا تو حورن انشاءاللہ، کہ کوئی حرج نہیں ہے اس بیماری کے آنے میں، یا یہ تمہیں پاکیزہ کرنے۔ تو صحابہ نے کہا، اللہ کے نبی، اگر یہ بیماری گناہوں کی وجہ سے آئی ہے تو بچے بیمار کیوں ہو جاتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان کے ماں باپ کے گناہوں کی وجہ سے۔ تو آج یہ جو بچوں کے اندر بالوں کا سفید ہونا ہے، اس میں غلطیاں ماں باپ کی ہیں۔ ہم نے اپنے بچوں کو نیچر سے دور کر دیا، اس کی ریزن کیا؟ کیونکہ ہم خود نیچر سے دور ہیں۔ اور امام نے کہی رحمۃ اللہ علیہ نے جو بیماریوں کے اسباب بتائے ہیں، اس میں گناہ کو سبب بتایا ہے۔ بہت سارے بھائی یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ بال بہت زیادہ سفید ہو رہے ہیں، اس کا قدرتی علاج بتایا جائے۔ تو اس کا سب سے بہترین علاج ہے سجدہ لمبا کریں، اور یہ جتنے آرٹیفیشل ہم شیمپو استعمال کر رہے ہیں، یہ جو کیمیکل سے بھرپور ہم صابن استعمال کر رہے ہیں، اس سے بچا جائے۔ اپنے سر کو کوشش کریں کہ ہم دودھ کے ساتھ دھوئیں، بہترین سکن کلینزر ہے۔ اور اس کے ساتھ ہم اپنا ایک شیمپو بنائیں جس میں ہم نے آملہ، سکا کائی، ریٹھا اور ہریڈ، اس کے دو دو دانے لیں، 2 لیٹر پانی میں اس کو کوٹ کے پیس کے اس کے اندر ڈال دیں، ساری رات اس پانی کو پڑا رہنے دیں، صبح اس کو اچھی طرح بوائل کریں اور اس کو سٹین کر کے اس پانی کو ہم پہلے دودھ کے ساتھ سر کو دھوئیں اور اس پانی کے ساتھ سر کو صاف کریں، سجدہ لمبا کریں۔ اگر ہم لوگوں کو پتہ چل جائے سجدے کا کیا فائدہ ہے، تو میرے بھائیوں، ہم کبھی بھی سر سجدے سے نہ اٹھائیں۔ اور یہ جو آج بالوں کا سفید ہونا، اس کا سب سے بڑا سبب میرے بھائیوں نیچر سے دور ہونا ہے۔ اور انسان سب سے زیادہ اپنے فطرت کے، اپنے رب کے قریب کس حالت میں ہوتا ہے؟ میرے بھائیوں، سجدے کی حالت میں۔ تو بالوں کے جو سفید ہو جانا ہے، اس کے لیے ہمیں سب سے زیادہ نیچر کے اوپر آنا ہے اور سجدہ لمبا کرنا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔